بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں ایک ایسے مسئلے پر بات کرنے جا رہا ہوں جو ہر سال سردیوں میں خاموشی سے ہمارے ارد گرد پھیل جاتا ہے مگر ہم اس کی شدت کا اندازہ تب لگاتے ہیں جب سانس لینا مشکل ہو جائے کھانسی بڑھ جائے آنکھوں میں جلن ہو اور بچے رات کو سوتے ہوئے بار بار کھانستے رہیں جی ہاں میں بات کر رہا ہوں سموک کی دکھ تو اس بات کا ہے کہ ہم میں سے اکثر اسے صرف دھند یا دھویں کا مکس سمجھتے ہیں جبکہ حقیقت یہ جی ہے کہ یہ ایک زہریلی جو ہماری سانس، ہمارے خون اور ہماری روز مرہ زندگی کو اندر سے متاثر کر رہی ہے سموک دراصل گاڑیوں کے دھویں فیکٹریوں کے کیمیکلز جلتی ہوئی پلاسٹک کوڑے اور سرد موسم کی نمی کے ملنے سے بنتی ہے یہ جی باریک ذرات اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ عام ماسک بھی انہیں نہیں روک سکتے اور یہ براہ راست ہمارے پھیپھڑوں میں چلے جاتے ہیں جب یہ ذرات خون میں شامل ہوتے ہیں تو وہ الرجی دمہ کھانسی گلے کی خرابی آنکھوں کی سوزش اور دل کی بیماریوں تک کا باعث بن سکتے ہیں آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ سموگ والے دنوں میں کیوں زیادہ تھکاوٹ ہوتی ہے کیوں آپ کا سر باری رہتا ہے کیوں صبح اٹھتے ہی گلے میں خشکی اور ناک میں جلن محسوس ہوتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ سموگ ہمارے جسم کے اکسیجن لیول کو کم کرتی ہے اور جب خون میں اکسیجن کم ہوتی ہے تو پورا جسم کمزور اور سست پڑ جاتا ہے بچوں بزرگوں میں تو اس کے اثرات اور بھی زیادہ تیز ہوتے ہیں اس لیے آج میں آپ کو ایک مکمل اور عملی ایکشن پلان دینے والا ہوں جو آپ کو سموک کے دنوں میں محفوظ رکھے گا ایسی احتیاطی تدابیر جو آسان بھی ہیں اور ضروری بھی گھر میں موجود دیسی نسخے جو فوری آرام دیتے ہیں اور ہومیوپیتھک ادویات جو سموگ سے متاثرہ افراد کے لیے بہت موثر ثابت ہوتی ہیں سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس بنیادی حفاظت کی جو سب سے زیادہ ضروری ہے یعنی ہوا کو اپنے اندر جانے سے روکنا سموک کے حالات میں عام سرجیکل ماسک تقریباً بے اثر ہوتا ہے کیونکہ اس کے اندر موجود گیپس ان باریک ذرات کو روک نہیں پاتے بہتر یہ ہے کہ ہمیشہ این ماسک استعمال کریں یا کم از کم ڈبل ماسک ضرور پہنیں صبح سویرے اور شام کے اوقات سموگ اپنے عروج پر ہوتی ہے اس لیے اگر واق یا باہر جانے کا کوئی معمول ہے تو اس کو دن کے درمیانی وقت میں منتقل کر لیں باہر سے آ کر فوراً چہرہ اور آگ کے نتھنے ہلکے گرم پانی دھو لیں تاکہ جمع شدہ مٹی اور کیمیکل صاف ہو جائیں گھر کے اندر کھڑکیاں سموک کے پیک ٹائم میں بند رکھیں اور اگر ممکن ہو تو ایئر فلو اچھی طرح بنائیں تاکہ تازی ہوا گرگ میں زیادہ سے زیادہ رہے روزانہ آٹھ سے دس گلاس پانی جسم کے اندر موجود زہریلے مادوں کو پیشاب کے ذریعے باہر نکالنے میں مدد دیتا ہے اس لیے روزانہ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اب آتے ہیں ان دیسی نسخوں کی طرف جو سموگ والے دنوں میں پھپڑوں کو صاف کرنے سانس کی تکلیف کم کرنے میں واقعی اہم کردار ادا کرتے ہیں کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھانا سموک کے دنوں میں بہت فائدہ دیتا ہے یہ خون صاف کرتا ہے سانس کی نالیوں کو نرم کرتا ہے اور آلودگی کو جسم سے باہر نکالنے میں مدد کرتا ہے اگر کھانسی خشک کو گلا جل رہا ہو یا آواز بیٹھ رہی ہو تو ادرک کے رس میں شہد ملا کر استعمال کریں یہ نہ صرف کھانسی کم کرتا ہے بلکہ گلے کی جلن اور سوزش کو بھی بہت تیزی سے آرام دیتا ہے انہیں سے پہلے گرم پانی کی باپ ضرور لیں اگر سینہ بند ہے ناک بند ہے یا سانس باری لگ رہی ہو تو باپ فوری آرام پہ ہے باپ میں اگر ایک دو قطرے یوکلپٹس آئل ڈال دیں تو یہ اثر دگنا ہو جاتا ہے دار چینی اور تلسی کا کعوہ سموک کے دنوں میں بہت فائدہ دیتا ہے یہ قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے اور جسم کو آلودگی کے اثرات سے بچاتا ہے اب بات کرتے ہیں ان ہومیوپیتھک ادویات کی جو سموک کے عام اثرات میں بہترین رہتی ہیں بشت یہ کہ علامات ان سے ملتی ہوں پہلی دعا ہے آرسینک البم تھرٹی اگر ناک سے پانی بہ رہا ہو چھینکیں آ رہی ہوں آنکھوں میں جلن ہو گلے میں خشکی ہو سانس باری لگے اور ساتھ بے چینی بھی ہو تو یہ دعا بہترین کام کرتی ہے یہ الرجی اور سموک کے رد عمل کو فوری کنٹرول کرتی ہے دوسری دعا کالی بائکرومیم تھرٹی جو اس وقت مد نظر رکھی جاتی ہے جب بلغم گاڑھا ہو جائے کلے میں خراش ہو سینہ باری لگے اور کھانسی کے ساتھ ریشہ نکلنے میں مشکل ہو یہ جمع ہوئے ریشے کو پتلا کرتی ہے اور سینے کو صاف کرتی ہے تیسری دعا فاسفورس تھرٹی ہے جو حساس پھپھڑوں والے لوگوں کے لیے بہت فائدے مند ہے اگر ٹھنڈی ہوا لگنے سے کھانسی شروع ہو جائے سینے میں خالی پن محسوس ہو یا سانس میں بوجھ آئے تو فاسفورس سپورٹ دیتی ہے ہومیوپیتھی میں ہمیشہ دوا علامات کے مطابق دی جاتی ہے اس لیے بہتر یہی ہے کہ دوا کسی ماہر ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے مشورے سے ہی استعمال کریں آخر میں بس یہی کہوں گا کہ سموگ اب ہماری زندگی کا حصہ بن چکی ہے ہمیں اس کے مقابلے کے لیے خود کو تیار کرنا ہوگا اپنی خوراک میں وٹامن سی والی چیزیں جیسے کینو مالٹا لیمو اور امرود شامل کریں تاکہ جسم کی قوت مدافعت بڑھ سکے تھوڑا گرم پانی پیتے رہیں گڑ اور ادرک کا استعمال جاری رکھیں باپ لیں اور باہر جاتے وقت لازمی ماسک پہنیں اپنی صحت کا خیال رکھیں اپنے بچوں کو محفوظ رکھیں اور اگر یہ معلومات آپ کو مفید لگے تو دوسروں تک ضرور پہنچائیں شاید آپ کی وجہ سے کوئی شخص بڑی سانس کی تکلیف سے بچ جائے الله حافظ